I'm
زهيد هم خوش نصيب ہے جو زهيد هم خوش نصيب ہے جو اپنی کی محفل سجا time.
Sabir Peshwa,
कितनी हसी है I'm
السلام علي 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 Thank you.
تیرے محبوب پاک صاحب الولاد علیہ والہ السلام کا ذکر سنا سنایا قبول فرما یا رب العالمین آپ کے محبوب بندوں کا ذکر ہوا آپ کے یاران کا ذکر ہوا الہ رب تمام اذکار قبول فرما اور ان تمام اذکار کی برکتیں آنے والوں کو اہل خانہ کو میزبان محترم کو نصیب فرما یا رب العالمین جس جیب سے اس میں فرق پاک کا اہتمام کیا گیا اس جیب میں خیر و برکت عطا فرما رزق میں فراوانی عطا فرما وسعت عطا فرما دسترخوان وسیع فرما اپنی رحمت کا نزول فرما الہ العالمین احسان بھائی کے گھر میں خیر و برکت عطا فرما ان کے رزق کے روزی میں اپنا فضل عطا فرما کرم عطا فرما یا رب العالمین سب آنے والوں کا آنا قبول فرما یا رب العالمین دور و نزدیک سے اس محفل پاک میں حاضر ہوئے سب کا آنا قبول فرما سب کی دعائیں آسیں مرادیں التجائیں منتیں منتیں سمجھتیں پوری فرما یا الہ العالمین سب امیدیں تجھی سے ہیں سب کی امیدیں پوری فرما یا الہی تو علیم ذات صدور کی شان رکھنے والا ہے تیرے جس بندے یا بندے کے دل میں جو تمنا جو آرزو ہے سب کی مرادیں التجائیں پوری فرما یا رب العالمین بیماروں کو شفا عطا فرما تندستوں کو فراغ دست فرما پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما مشکلات سے آسانیاں عطا فرما بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما جن کے ہاں اولاد ہے اولاد کو اپنے ماں باپ کو فرما بردار بنا والدین کو اولاد کے دکھ سے بچا الہ العالمین کسی قسم کی اولاد کی پریشانیوں سے بچا یا رب العالمین جن کے ہاں بیٹیاں ہیں بیٹے چاہتے ہیں نیک صالح فرزند عطا فرما جن کے ہاں بیٹے ہیں بیٹیاں چاہتے ہیں رحمت و برکت نصیب فرما یا رب العالمین حاضرین پر اس بستی والوں پر اس بستی ملک آبادیوں پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما یا رب العالمین اس شہر لاہور پر جو داتا غریب نواز داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ آپ غریب نواز کی سلطنت ہے اس پر اپنا خاص و خاص فضل فرما ملک پاکستان جو رسول اللہ علیہ وآلہ السلام کی خاص عطا ہے الہ العالمین پاکستان کی حفاظت فرما پاکستان کی جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کی حفاظت فرما پاکستان کی قانون ساز اسمبلیوں کو آقا کریم علیہ وآلہ السلام کی شریعت مطہرہ کا پاس رکھنے کی توفیق عطا فرما اپنی رحمت اپنی برکت ہم سب کے شامل حال فرما آقا کریم علیہ وآلہ السلام کی امت کی خیر فرما یا رب العالمین سب کا آنا قبول فرما میزبان محترم کی طرف سے یہ عقیدت و محبت صرف اور صرف آقا کریم علیہ السلام سے عقیدت و محبت کا اظہار ہے الہ العالمین اس عقیدت و محبت کے اظہار میں برکتیں عطا فرما اور اس کو دوام نصیب فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه